سریوں کو اعتماد میں لینے کے لیے ریفنگ دی جاتی تھی، وہاں ریفنگ کا اعتماد کیا جائے. اور میں وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ یہاں کشمیری کی عدل کو تحریک آزادی کشمیر کے بیس کیمپ میں جمع کر کے کانفرنس بنا کے سیز فائر لائن توڑنے کا اعلان کرے. بہت شرم ہو گیا اور ہر طرح کے مظالم اور لائن آف کنٹرول پر گیس کاروائی کو دیکھا. وادی نیلم میں قطع پانی میں جو رہتے انسانی جانوں کو بھارت نے وہاں ہم نے اپنے اس آگ اور خون کی ہولی بنایا. اقوام متحدہ کے فوجی مبصرین کی تعداد میں اضافہ